دماغ و نفس و روح سے اپنی حکومت تو نہیں منوا سکتا. کہ آپ سے کچھ پوچھوں کہ طالب علم کی طرح بیٹھ دو سانو ہو کے اگر بیٹھنا ہے تو گویا امام سمجھا رہے تھے. جیسے جیسے سمجھاتے جا رہے تھے حکومت کا غصہ بڑھتا جا رہا تھا. اب طے کیا امام صادق کے بعد ابھی تک کوئی امام قید میں نہیں گیا تھا سوا سید سجاد کے. کبھی مولا علی، امام حسن، امام حسین، پانچویں امام، چھٹے امام قید میں نہیں رہے. لیکن اب یہ طے کیا کہ ان کو باہر نہیں رہنے دیا جائے، انہیں چار دیواری میں قید کر دو. اس لیے ساتویں امام کو لے گئے اور قید میں ڈال دیا. قید میں اس لیے ڈال دیا تاکہ ان کی آواز باہر نہ پہنچے، ان کا علم باہر نہ پہنچے. لیکن یہ نہیں سوچا کہ یہ قید نہیں ہو سکتے، قید نہیں ہو سکتے، کبھی بھی قید نہیں ہو سکتے. اس لیے کہ حبش کے جنگلوں کے حبشیوں کو بلا کر کہا کہ قتل کر دو اور بھیج دیا قید خانے. وہ بھاگ آئے تلواریں چھوڑ کے اور بھاگتے چلے گئے. اور جب پکڑے گئے تو پوچھا کہ بھئی تم کیوں بھاگے؟ کہا ہم تو اس کو جانتے ہیں. کہا تم کیسے جانتے ہو؟ یہ قید سے نکلا نہیں، تم جنگل سے کبھی آئے نہیں. کہا نہیں، جیسے اس نے چادر چہرے سے ہٹائی ہم پہچان گئے. کہا کیا پہچان گئے؟ کہا ہمارے افریقہ کے جنگلوں میں جب بارش نہیں ہوتی تو ہم دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں، یہ فوراً آتا ہے دعا کرتا ہے، بارش ہونے لگتی ہے، ہم پہچانتے ہیں یہ بارشیں کرواتا ہے افریقہ کے جنگلوں میں، اس کے پاس خدائی طاقت ہے. سے چلے، اب ہم ظہور سے قریب ہوتے جا رہے ہیں، ہم ساتویں منزل تک آ گئے. قید سے لے آؤ، لے آؤ تاکہ ہم ان کے قوم کے لوگوں کا مذاق اڑائیں. بتائیں کیسے آپ کے قوم کے لوگ ہیں؟ تو ہندوستان سے ایک جادوگر بھی بلا لیا، اسے کہا کوئی ایسا کام دکھاؤ کہ ان کے لوگ جو پھر رہے ہیں پکڑ کے بلا لیے جائیں اور ان کو بے وقوف بنایا جائے. اس نے کہا روٹیاں پکوا لیجیے پتلی پتلی اور دسترخوان کے اوپر رکھ دیجیے، چپاتیاں بنا کے بہت ہی باریک باریک، اس کے بعد دیکھیں ہم تماشا دکھاتے ہیں. جیسے ہی غلام نے ہاتھ بڑھایا اس نے جادو سے روٹی اڑا دی، پھر اس نے ہاتھ بڑھایا ایک اور روٹی اڑا دی، پھر اس نے ہاتھ بڑھایا، اب روٹیاں غائب ہوتی جا رہی ہیں. وہ اپنی نگاہ سے جادو کر رہا ہے، نظر بندی کر رہا ہے. اب امام بیٹھے ہوئے، اب چاہنے والا شرمندہ ہو رہا ہے، یہ بھلا امام کو کہاں پسند ہے؟ اس لیے کہ امام کو یہ کہتے ہیں ہم بھی کامیاب اور ہمارا شیعہ بھی کامیاب، وہ کیسے ناکامیاب ہو سکتا ہے؟ اب ہارون کے سرحانے بالکل تخت کے پیچھے ایک قالین لگا تھا ایرانی، اس پہ بڑا سا شیر بنا تھا. امام نے جلال کے عالم نے اس تصویر کو دیکھا، کائے مخلوق خدا اس کو کھا جا، یہ دشمن خدا ہے. وہ جناب قالین سے ٹکارتا ہوا کودا مجسم بن کے اور جادوگر کو کھا گیا، اور امام نے کہا واپس جا، وہ پھر تصویر بن گیا، پھر قالین پہ آ گیا. اب تو وہ بے ہوش ہو گیا. جب ہوش میں آیا کہ آپ نے کیا کیا؟ یہ شیر تو اس کو قالین کی طرف نہیں دیکھ رہا، یہ شیر تو ہمارے جادوگر کو، ہم نے تو ہندوستان سے بلایا تھا، یہ تو بڑی دلچسپ جادو دکھاتا تھا، اس کو کھا گیا، اس سے کہیے اسے واپس کر دے. امام یہ کہہ کے اٹھ گئے، یہ نہیں ہو سکتا. اگر موسیٰ کے عصا نے سانپ کھا کے اگل دیے ہوتے تو ہم بھی اپنے شیر سے کہتے کہ اسے اگل دے، نہ دہنے واپس کیا مال نہ یہ واپس.